वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबू सुफियान ऑनलाइन एकेडमी की जानिब से तमाम स्टूडेंट्स को ग्राफिक डिज़ाइनिंग के क्लास नंबर 39 में खुशामदीद कहते हैं। तो आज की क्लास में हम पढ़ेंगे कि आप यूट्यूब के लिए कवर फ़ोटो किस तरह बनाएंगे। तो न्यू डिज़ाइन पे क्लिक करें और न्यू डिज़ाइन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देखें, इसके लिए हम साइज़ को जो है खुद बनाएंगे। तो साइज़ को हम किस तरह बनाएंगे तो अभी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप लिखेंगे, इस पे क्लिक करें और क्लिक करने के बाद 1024 और यहाँ पे 576 लिखें और यहाँ पे इसके बाद जो है आप क्रिएट कस्टम साइज़ पे क्लिक करें। साइज़ पर क्लिक करने के बाद देखिए ये वाला साइज़ जो है वो बन चुका है। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने लेना है बैकग्राउंड कलर्स। तो बैकग्राउंड पे क्लिक करें और यहाँ पे कलर्स पे क्लिक करें। कलर पे क्लिक करने के बाद जो है आप यहाँ से कोई भी बैकग्राउंड जो है वो आप ले सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ से ये वाला डिज़ाइन ले लेता हूँ और इसको पिट टू पेपर कर देता हूँ। पिट टू पेपर कर दिया। इसके बाद जो है आपने क्या करना है, इसके बाद जो है आपने शेप्स पे क्लिक करना है। शेप पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप बेसिक शेप, और बेसिक शेप में ये वाला शेप मैंने ले लिया है। अब इसको ऐसे ही बढ़ा देते हैं। बढ़ाने के बाद यहाँ से कॉर्नर पे क्लिक करें, नीचे आए और यहाँ पे कॉर्नर का जो ऑप्शन है इस पे क्लिक करें। सबसे पहले हम एक और काम करते, ठीक। सही हो गया। यहाँ से आप कलर पे क्लिक करें और कलर पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप कोई भी कलर जो है वो आप सेलेक्ट करें। मैं यहाँ से ये वाला कलर जो है वो मैं ले लेता हूँ, ऑरेंज कलर। इसके बाद यहाँ पे देखिए बॉर्डर का ऑप्शन है, तो यहाँ से मैं वाइट कलर का बॉर्डर लगा देता हूँ। इसके बाद जो है फिर आपने शेप पे जाना है, इसको बिल्कुल सेंटर पॉइंट पे रख देते हैं। ठीक। और हाँ, इसके बाद ये आपने क्या करना है, फिर से शेप पे क्लिक करें। शेप में यहाँ से हमने गोल्ड शेप लेने हैं। साइज़ बढ़ाने के बाद जो है आपने क्या करना है, हमने इसकी एक डुप्लिकेट लेना है। डुप्लिकेट लें और इसको दोबारा से इसके बिल्कुल ऊपर रखें। अगर आप इस तरह इसको एक दूसरे के ऊपर नहीं रख सकते तो आपने क्या करना है, यहाँ से इसके जो कलर है उसको चेंज करें और फिर इसको बिल्कुल उसके ऊपर रखें। ठीक। कलर का कोई इशू नहीं है। अब यहाँ से हम इन दोनों को जो है वो एक को हमने अनसीन करना है। ठीक। ये नीचे वाला अनसीन कर देते हैं, ऊपर वाला छोड़ देते हैं, ऐसे ही करते हैं। ठीक। इसके बाद जो है आपने पिक्चर लेनी है। आप कोई भी तस्वीर अगर अपने प्रोफाइल पे लगाना चाहते हैं, यूट्यूब के कवर फोटो पे लगाना चाहते हैं तो वो आप लगा सकते हैं। यहाँ से फॉर एग्जांपल मैं ये वाला फ़ोटो लेता हूँ। साइज़ को बढ़ाने के बाद जो है अभी आपको पता थोड़ी चलेगा कि ये तस्वीर कितना बड़ा हो चुका है। और ये उस शेप जो हमने लिया था
یہ اس کے برابر ہے کہ نہیں. تو آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں سے اوپیسٹی پر کلک کریں اور اس کی اوپیسٹی کم کریں. ٹھیک, اور آپ نے جو شیپ لیا ہے اس کو بالکل اس شیپ کے اندر رکھیں. ابھی آپ دیکھیں وہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ ہمارا جو پکچر تھا وہ شیپ کے اندر کتنا آیا ہے. ٹھیک, تو اس طرح جو ہے آپ اپنے پکچر کو, ہم نے جو شیپ لیا ہے اس کے اندر آپ اس کو اسی طرح رکھیں گے. ٹھیک, اس کے بعد جو ہے آپ اس کی اوپیسٹی دوبارہ جو ہے فل کریں گے اور یہاں سے آپ ان دونوں کو سلیکٹ کریں گے. سلیکٹ کرنے کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے, تصویر کو نیچے لے آئیں شیپ کے, اور اس کے بعد آپ نے کلپ پہ کلک کرنا ہے. اس کو دوبارہ سے ریلیز کلپ کر دیتے ہیں. ٹھیک, آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے شیپ کو تصویر کے اوپر لانا ہے اور پھر ان دونوں کو سلیکٹ کریں اور اس کے بعد جو ہے آپ نے کلپ کرنا ہے. ایسا ہی کرتے ہیں یہاں. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے, جو ہم نے شیپ لیا تھا یہاں پہ جو ہم نے ان سین کر دیا تھا اس کو دوبارہ سے سین کریں. وہ دیکھیں اس کے اوپر آ چکا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اس سے سلیکٹ کریں اور سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں سے اس کا جو یہاں پہ دیکھیں بارڈر کا آپشن ہے. سب سے پہلے ہم اس کو بارڈر دیتے ہیں, بلیک کلر کا بارڈر دے دیں اور اس کی ویڈتھ کو تھوڑا سا بڑھائے. ویڈتھ بڑھانے کے بعد جو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے نیچے جو یہ کلر کا آپشن نظر آ رہا ہے اس پہ کلک کرنا ہے. اس پہ کلک کریں اور یہاں سے ہم اس کا جو کلر ہے وہ ٹرانسپیرنٹ کر دیتے ہیں. اس پہ کلک کریں تو دیکھیں یہاں پہ ایک جو ہے سمپل سا کور, ایک زبردست پروفیشنل کور فوٹو جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے. اب ہم اس کے اوپر کچھ لکھائی کر دیتے ہیں. تو لکھائی آپ کوئی بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک, یا اپنی اکیڈمی کا نام لکھے, کوئی بھی جو ہے وہ آپ کچھ بھی آپ لکھ سکتے ہیں. فونٹس چینج کریں یہاں سے. سب کو لاک لگائیں تاکہ یہ ہلے نہیں اور کام میں ڈسٹربنس پیدا نہ کریں. ٹھیک, اس کی سائز کو کم کریں. ہم یہاں سے کلر بھی چینج کر دیتے ہیں. کلر کو وائٹ رکھیں اور اسٹروک جو ہے وہ آپ بلیک کلر کا دے دیں. ویٹ تھوڑا سا کم کریں. کم کرنے کے بعد جو ہے یہاں سے شیڈو کا آپشن ہے, شیڈو پر کلک کریں اور یہاں سے ہم شیڈو بھی دے دیتے ہیں. بلیک کلر کا شیڈو دے دیں یہاں سے, اور آپشنز پہ کلک کریں اور اس کو تھوڑا سا ٹاپ پہ لے آئیں. یہ جو دوسرا والا آپشن ہے یہ اس تیر پہ کلک کریں تو یہ تھوڑا اوپر چلا جائے گا جو شیڈو ہے. کراس کریں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پہ میں کچھ مزید لکھ دیتا ہوں. فن آف ڈیزائننگ. اس کا بھی میں فونٹس چینج کر دیتا ہوں. ٹھیک, اور اس کو بھی میں اسٹروک دے دیتا ہوں اور خوبصورتی کے لیے شیڈو بھی دے دیتا ہوں. ٹھیک, اور آپشنز پہ کلک کریں, اس کو تھوڑا سا ٹاپ پہ لے جائیں. ٹھیک, تو دیکھیں ہمارا جو یوٹیوب کا جو کور فوٹو تھا وہ تیار ہو چکا ہے. تو تمام اسٹوڈنٹ اس طرح کی ایک ایک ڈیزائن بنائیں تو اور اس کو ہوم ورک گروپ میں سبمٹ کرائیں.
تو امید ہے کہ آج کی کلاس مفید رہی ہوگی۔ کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔